ब्रेक के बाद खुशामदीद। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको दें, पेशावर में वर्सिक रोड पर धमाके के नतीजे में 3 बच्चों समेत 7 अफराद जख्मी हो गए। करीब खड़ी पुलिस मोबाइल धमाके से बाल बाल बच गई। धमाके से करीबी इमारत के शीशे टूट गए और दुकानों को नुकसान पहुंचा। धमाके की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीमें और सिक्योरिटी एहलकार मौके पर पहुंच गए। जख्मी बच्चों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सिक्योरिटी एहलकारों ने जय वक़्वा को घेरे में ले लिया। एसपी वर्सिक के मुताबिक धमाके में 4 किलो बारूद इस्तेमाल हुआ। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन पीटीआई की नाअहलियत के केस का फैसला महफूज कर लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने समाअत की। बानी चेयरमैन पीटीआई के वकील शुएब शाहीन ने कहा कि हमने इंट्रा पार्टी इंतखाबात का रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दिया। अब इस केस को खत्म हो जाना चाहिए। कानूनी तौर पर यह मामला खत्म हो गया क्योंकि पार्टी का नया चेयरमैन आ गया है। आप केस चलाना चाहते हैं तो अकबर एस बाबर पिटीशन दायर कर रहे हैं, उसके साथ चला लें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि आप खालिद महमूद को मौका दे रहे हैं कि वो नए चेयरमैन के खिलाफ भी पिटीशन करें। पिटीशनर खालिद महमूद एडवोकेट ने कहा कि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को किसी ने तस्लीम नहीं किया। पीटीआई बानी मेंबर अकबर एस बाबर ने भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन को तस्लीम नहीं किया। आप ऑर्डर में लिख दें, बानी चेयरमैन सजा याफ्ता हैं, वो ओहदा नहीं रख सकते। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, बानी चेयरमैन पीटीआई ने इलेक्शन लड़ा ही नहीं, उसमें हम कुछ नहीं कह सकते। पीटीआई के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात चैलेंज करने का फैसला कर लिया। अकबर एस बाबर आज पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात को चैलेंज करने के लिए दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन में जमा करवाएंगे। अकबर एस बाबर के मुताबिक पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात गैर आईनी तरीके से किए गए हैं। तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात 2 दिसंबर को हुए थे, जिसमें चेयरमैन समेत तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हुए। तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात की तफसीलात इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दी। पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन से जल्द अज जल्द पार्टी सर्टिफिकेट जारी करने की इस्तदा कर रखी है। अहम खबर देंगे आपको, इलेक्शन कमीशन में पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी गई है। जाहिद मशवानी से मजीद तफसीलात लेंगे। जाहिद बताएगा, दरख्वास्त में क्या मौक़िफ़ अपनाया गया है? पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात के खिलाफ ये पहली दरख्वास्त है जो इलेक्शन कमीशन में दायर हो चुकी है और इस दरख्वास्त में इस्लामाबाद के रिहायशी ताहिर नवाज की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात पार्टी आइन के मुताबिक नहीं कराए गए, एक डमी पैनल तश्कील देकर इंतखाबात करवाए गए हैं। दरख्वास्त का मतन ये है और उसमें कहा गया है कि पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराना सेक्रेटरी जनरल पीटीआई की जिम्मेदारी थी और इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार देकर पार्टी सेक्रेटरी जनरल को दोबारा इंतखाब कराने की हिदायत या अहकाम जारी किए जाएंगे। ये दरख्वास्त राजा ताहिर नवाज अब्बासी ने एडवोकेट अजीजुद्दीन काका खेल के तवस्सुत से इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन में दायर कराई है। आज एक और दरख्वास्त भी इलेक्शन कमीशन में अकबर एस बाबर जो पीटीआई के बानी अहदेदार जो अपने आप को दावा करते हैं 3 बजे उन्होंने जाहिद इस सवाल से आगाह करे थे। बहुत शुक्रिया आपका। इंतखाबात में अमन और अमान के लिए पोलिंग स्टेशन पर पाक फौज और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकारों की तैनाती का इंतजाम किया जाए। मुल्क भर के लिए मजीद 2,77,558 सिक्योरिटी अहलकार फराहम किए जाएं। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने वजारत दाखिला को खत लिख दिया। तहरीक इंसाफ के वकील नईम हैदर पंजोता कहते हैं कि पीटीआई सेंट्रल पंजाब के दफ्तर को कल कोर्ट के हुक्म पर खोला गया। आज पुलिस की भारी तादाद दोबारा दफ्तर पहुंची और सील कर दिया। एक ही जमात के खिलाफ ये काम जारी है। फिर निगरान हुकूमत कहती है वो न्यूट्रल है, दूसरी तरफ लाडला कहने पर नाराज होते हैं, तो क्या कहा जाए? और अब बात करेंगे, नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास शुरू हो गया है। मरियम औरंगजेब ने सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में लिखा, इजलास की सदारत नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ कर रहे हैं। इजलास में मरियम नवाज, इसहाक डार, एहसन इकबाल और दीगर ओहदेदार शरीक हैं। मुतलका डिवीजन के कोऑर्डिनेटर्स भी इजलास में मौजूद हैं। इजलास आज हजारा और मालाकंड में पार्टी के लिए मौजूद उम्मीदवारों का इंतखाब करेगा। नवाज शरीफ के वफादारों को शो कॉज मिल रहे हैं। पार्टी में एक खास ग्रुप है जो करता कुछ नहीं लेकिन मसरूफ रहता है। दानियाल अजीज की ARY न्यूज से गुफ्तगू, कहा महंगाई का मंजन एहसन इकबाल ने देना था और मरियम औरंगजेब ने बेचना था।
کسی کی پارٹی ٹکٹ کے لیے سفارش کی ہی نہیں. اب احسن اقبال نیشنل پرائس کنٹرول کے انچارج بنے, اگر ان کا یہ ماننا ہے کہ پی ٹی آئی نے یہ مہنگائی کی ہے تو وہ ڈاکیومنٹ کدھر ہے, وہ انکوائری کدھر ہے؟ ہمیں بتائیں کہ پی ٹی آئی نے کیسے مہنگائی کی. وہاں پر وہ لوڈو کھیل رہے تھے, کیا کر رہے تھے؟ لک بزی ڈو نتھنگ, LBDN. مہنگائی ہوتی نہیں ہے, مہنگائی کی جاتی ہے. آگے جا کے یہ بتاؤں گا کہ مہنگائی کیسے ہوئی اور کون ذمہ دار ہے. میں یہ بھی بتاؤں گا اس سے مستفید کون ہوا ہے. ہماری انفارمیشن سائٹ کے اوپر ہماری پارٹی کمیونیکیٹ ہی نہیں کر پائی اپنا بیانیہ. جو بھی نواز شریف صاحب کا لوئلسٹ ہے نا, ان ساروں کو شو کاز ملا ہے. یہ ایک خاص جمکٹ ہے ہماری جماعت میں جو کہ لک بزی ڈو نتھنگ ہے, اور بجائے کہ اس چیز کا جواب دیں وہ اس بات پہ لگے ہوئے ہیں کہ میرے جیسوں کا منہ بند کروائیں. الٹا کہہ دیں گے جی دانیال صاحب PPP کا بیانیہ دے رہے ہیں. دانیال عزیز کی کوئی اور تکلیف ہے جو اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں. دانیال عزیز بلاول بھٹو کا بیانیہ نون لیگ پر تھوپ رہے ہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کی اپنی ہی پارٹی کے سینئر رہنما پر کڑی تنقید. کہا دانیال عزیز کی باتوں سے ایسا لگ رہا ہے وہ پیپلز پارٹی میں جانے کے لیے راستہ تلاش کر رہے ہیں. دانیال عزیز صاحب یہ جو تھیسس پیش کر رہے ہیں اپنی کم علمی اور اپنی نااہلی کا ثبوت دے رہے ہیں. پرائس مانیٹرنگ کمیٹی کے چیئرمین کو مہنگائی کا ذمہ دار قرار دینا پاکستان میں 75 سال کے اندر پہلا ایسا دعویٰ آیا ہے. تو ایک مذاقہ خیز سی بات ہے جو ان کی کوئی اور تکلیف ہے جس کو انہوں نے اس طرح بنایا, اور یہ بڑی انیتھیکل ہے. وہ بیان جو بلاول بھٹو کا ہے وہ آج دانیال عزیز مسلم لیگ نون کے اوپر تھوپ رہا ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ شاید وہ پیپلز پارٹی میں جانے کی راستہ بنا رہے ہیں. یہ کیا کر رہے ہیں؟ دانیال عزیز بلاول بھٹو کی زبان بول رہے ہیں. انتظار کریں, تمام لوگ ہی بلاول کی زبان بولیں گے. راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں پیپلز پارٹی عوام کی طاقت سے برسر اقتدار آتی ہے. دانیال عزیز صاحب کی بات کی کہ وہ بلاول بھٹو زرداری کی زبان بول رہے ہیں. انتظار کیجئے, آپ دیکھیں گے کہ تمام لوگ ہی جو ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی زبان بولیں گے. وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ حقیقت ہے, اور وہ ایک نوجوان کی عادت ہے, ایک پڑھی لکھی کی عادت ہے, اور اس کی بولی اب سب کو بولنی پڑے گی. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اپنی افرادی قوت, اپنے ووٹرز, اپنے چاہنے والوں اور عوام کی طاقت سے ہی برسر اقتدار آتی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ مہیا کریں. حلقہ بندیوں پر ہمارے اعتراضات کو خاطر میں نہیں لایا گیا, لیکن پیپلز پارٹی کے تمام اعتراضات منظور ہو گئے. رہنما MKM پاکستان فاروق ستار کہتے ہیں آخر تک کہا بلدیاتی انتخابات نہیں ہونے دیں گے. ہم نے جتنی بھی اعتراضات دیے تھے حلقہ بندیوں پر, ان میں سے ایک کو بھی خاطر میں نہیں لایا گیا. پیپلز پارٹی نے جو بھی اعتراضات دیے تھے وہ سب کے سب منظور ہو گئے. ناصر کالونی کو نکالا گیا, قیوم آباد سے الگ کیا گیا, سکر شہر کو 2 میں تقسیم کیا گیا. کرتا تھا میرپور خاص کا اور نواب شاہ کا, اس کو جبہ بنا دیا گیا بلا وجہ. حیدرآباد میں جو قاسم آباد کی ایک روایتی کانسٹیٹوئنسی ہے اس میں سے حوصلی کو نکال کر لطیف آباد میں ملا دیا گیا. تو یہ جانبداری پیپلز پارٹی کے لیے, پیپلز پارٹی اپنے میئر کو جو 5% کے ووٹ پر لائے ہیں, 70 حلقے ہمارے کم کر کے ہمیں مجبور کیا ہم اس الیکشن میں نہ جائیں. ہمیں آخر تک کہا گیا کہ وہ الیکشن نہیں ہونے دیں گے, ہمارے ساتھ کھڑے, لیکن ہمارے ساتھ دھوکہ کیا انہوں نے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائیں گے, حلقہ بندیوں کو صحیح کرائیں گے, لیکن الیکشن پر کوئی اسٹے ہم نہیں لیں گے. MKM دوبارہ پیروں پہ کھڑی ہو گئی ہے, اور امید ہے اور اعتماد ہے کہ ہم 22 میں سے 22 سیٹیں جیتیں گے قومی اسمبلی کی. مزید خبریں شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. اور اب بات کریں گے اسرائیلی فورسز کی جنوبی اور شمالی غزہ پر فضائی اور زمینی بمباری جاری ہے. خان یونس میں حماس اور اسرائیلی فورسز کے درمیان شدید لڑائی ہو رہی ہے. اسرائیل نے مزید درجنوں ٹینک, بختر بند گاڑیاں اور بلڈوزر خان یونس پہنچا دی. اسرائیلی فورسز نے زمینی جنگ کا دائرہ جنوبی غزہ تک بڑھا دیا ہے. 24 گھنٹے کے دوران اسرائیل نے کمال اسپتال کے باہر بمباری کی. شیخ رودوان میں متعدد عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا. جوڈیشل کمپلیکس بھی تباہ کر دیا. جبالیہ میں حملے سے 15 فلسطینی شہید ہوئے. مقبوضہ بیت المقدس میں اسرائیلی فورسز کی پرتشدد کارروائی میں معروف سماجی رہنما فاطمہ سلیم شہید ہو گئیں. اسرائیلی فورسز اسپتالوں کو کیوں تباہ کر رہے ہیں؟ جان بوجھ کر بچوں کو کیوں نشانہ بنا رہے ہیں؟ انکیوبیٹرز کیوں بند کر رہے ہیں؟ یہودی سماجی کارکن نے بتا دیا. کہا وجہ یہ ہے کہ اسرائیلی جانتے ہیں اگر یہ بچے زندہ رہے تو دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے آزادی پسند ہوں گے. میجر اکرم شہید نشان حیدر کے 52ویں یوم شہادت پر افواج پاکستان کا خراج عقیدت. میجر جنرل محمد انتخاب عالم نے یادگار شہداء پر پھول رکھے اور چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی. 1971 کی جنگ کے ہیرو میجر اکرم نے ہلی کے محاذ پر دشمن کے حملوں کو پسپا کیا.
اور اب بات کریں گے راولپنڈی بے نظیر بھٹو اسپتال کے چلڈرن وارڈ میں جگہ اور آکسیجن کی قلت کے باعث زیر علاج بچوں کی زندگی داؤ پر لگ گئی. اسپتال عملہ بھی پریشانی سے دوچار ہے مگر حکام بالا نوٹس لینے کو تیار نہیں. اگر 4 بیڈ دیتے ہیں 4 مریض آ گئے میں انہوں نے کر لیا ہوں جب 5واں مینوں نہیں دیتا تو میں کتنے رکھا وا میں اتنے ڈاکٹر لگا وا میں اتنے مالک ہسپتال کا نہیں یہ چیزاں میرے اختیار نہیں ہے. بچے میں دینی ہے نا وہ مشین پھر دوجے کی کسی بچے نے لا کے دینی ہے. تے منڈے کی بھی جان ہے انہوں نے منڈے کی بھی جان ہے. تیرے نال میری کہڑی دشمنی وہ بچے نال کہڑی دشمنی تسی میرے نال لڑو. اتنے وڈے افسران کا کمرہ ہے جا کے ساری وڈے افسران شکایت لاؤ کہ تے ڈاکٹر علاج نہیں پہ کرتے ساری جا کے ماں شکایت لا میرے نہ لڑ. مزید خبروں کو بلیٹن کا حصہ بنائیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. آسٹریلیا میں موجود پاکستان ٹیم کی پریکٹس جاری ہے. قومی ٹیم کل سے پرائم منسٹر 11 کے خلاف 4 روزہ میچ کھیلے گی. شان مسعود کہتے ہیں نتائج کا وعدہ نہیں کر سکتے لیکن کرکٹ ایسی کھیلیں گے جو سب کو پسند آئے. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے AWNews.tv.